जनवरी 2019 से हमने कश्मीरी चिल्ड्रन डे का आगाज़ किया 20 नवंबर को जब और इस अहम दिन के मौका पर हम शजरकारी मुहिम जो मौसम बहार की है वो अपने कश्मीरी बच्चों के नाम मंसूब करते हैं और बाकायदा मौसम बहार की शजरकारी का आगाज़ 4 जनवरी से सही है। मतलब आपके मंशूर का ये हिस्सा है कि जो रेड कौमी दरख्त जो चनार का पौधा है उस वो लगाकर हम इस मुहिम का आगाज़ करते हैं और इस बार में फ़लस्तीन के बच्चों के नाम भी इस बार मौसम बहार की शजरकारी है वो मंसूब कर दी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ार, आप देख रहे हैं हजीरा टीवी। नाज़रीन, आज के इस खुसूसी प्रोग्राम में हमारे साथ एक खुसूसी मेहमान मौजूद हैं। रेड टू ग्रीन जम्मू कश्मीर के चीफ़ ऑर्गेनाइज़र सरदार सखावत सदज़ोई आज की इस खुसूसी प्रोग्राम में हमारे मेहमान होंगे। इनका एक मिशन है, वो लेकर पूरे कश्मीर में ये जा रहे हैं, रेड टू ग्रीन जम्मू कश्मीर। इसी मौजू पर आज के इस खुसूसी प्रोग्राम में हम बात करेंगे। वक्त की नज़ाकत को सामने रखते हुए जल्दी से अपने मेहमान की जानब चलते हैं। सखावत साहब, बहुत शुक्रिया आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए, थैंक यू वेरी मच। आपका भी बेहद शुक्रिया। हजीरा टीवी के प्लेटफॉर्म से आप मज़लूम कश्मीरियों की आवाज़ न सिर्फ उठा रहे हैं बल्कि रियासती अवाम के मसाइल को भी भरपूर तरीके से उजागर कर रहे हैं और इस पर मैं आपका शुक्रिया भी अदा करता हूं और आपको खिराज भी पेश करता हूं। यू आर मोस्ट वेलकम जी। सबसे पहले हम बहुत जल्दी आपके रेड टू ग्रीन जम्मू कश्मीर के इस उन्वान की तरफ चलेंगे, मौजू की तरफ चलेंगे। रेड टू ग्रीन जम्मू कश्मीर, इसके बुनियादी मकासद क्या हैं और ये कब क्यों कायम किया आपने, इस हवाले से? बुनियादी तौर पे हमारा जो काम है, बीइंग अ जर्नलिस्ट, मेरा भी सहाफ़त से ताल्लुक़ है और हमारा काम रिपोर्ट करना है। रियासत जम्मू कश्मीर के हालात आपके सामने हैं। 76 साल से कश्मीरियों पे जुल्म बर्बरियत की इंतहा होती जा रही है और रेड टू ग्रीन जम्मू कश्मीर का जो बुनियादी मकसद यह है कि हमारी जो पूरी कौम है, सीज़ फायर लाइन के दोनों अतराफ हम खून में रंगे हुए हैं। हमने यह सफ़र जो है वो रेड से ग्रीन की तरफ लेके जाना है और हमारी जो मंजिल है वो श्रीनगर का लाल चौक है, जो हमारी इस रियासत की तमाम इकाइयों को इकट्ठा करके अज़ली दारुल हुकूमत को बहाल करना है और इस रियासत को मुकम्मल रियासत के तौर पे बहाल करना है जो हमसे ये हक छीना गया। अब बुनियादी मकसद इसकी एक्टिविटी ये हमने स्टार्ट की 4 जनवरी 2019 में और इसको हमने नाम दिया कश्मीरी चिल्ड्रन डे का। 4 जनवरी 2019 से हमने कश्मीरी चिल्ड्रन डे का आगाज़ किया 20 नवंबर को जब दुनिया में बच्चों का जो दिन है वो मनाया जाता है आलमी सतह पे। तो हमने भी सोचा कि हम अपने बच्चों का एक डे हम मनाएं और मिन हैसुल कौम ये डे मनाएं और इस अहम दिन के मौका पर हम शजरकारी मुहिम जो मौसम बहार की है वो अपने कश्मीरी बच्चों के नाम मंसूब करते हैं और बाकायदा मौसम बहार की शजरकारी का आगाज़ 4 जनवरी से। सही है। मतलब आपके मंशूर का ये हिस्सा है कि जो रेड कश्मीर है, खून से लथपथ लाशें हैं, मासूम बच्चों की लाशें हैं, हम इसे कन्वर्ट करें ग्रीन कश्मीर की तरफ और इस दिन आप शजरकारी करते हैं पूरे कश्मीर के अंदर। जी बिल्कुल। कौमी दरख्त जो चनार का पौधा है उस वो लगाकर हम इस मुहिम का आगाज़ करते हैं और इस बार मैं एडिशनली आपको बता दूँ गफ़ार साहब, हमने फ़लस्तीन के बच्चों के नाम भी इस बार मौसम बहार की शजरकारी है वो मंसूब कर दी है। अब तक आज़ाद कश्मीर के कौन कौन से इलाकों तक आप ये पैगाम लेकर जा चुके हैं, ये भी बताइएगा। ये जो सिलसिला है हमने आगाज़ किया था तत्तापानी सेक्टर से और शहीद बच्चों के वालिदैन के हमरा हमने शजरकारी मुहिम का आगाज़ किया था बॉयज़ डिग्री कॉलेज तत्तापानी से। फिर उसके बाद हमने जो सेकंड प्रोग्राम खोरटा सेरी चतर सेक्टर में किया। इसी तरह जो हुकूमत आज़ाद जम्मू कश्मीर जो थी 2019 और 2020 में, उस वक्त फ़ारूक हैदर साहब वज़ीर आज़म थे। हमारी तहरीक पर ये डेज रियासती तौर पे और बिलखुसूस सरकारी सतह पे ये डे मनाया गया, लेकिन वो सिलसिला मौकूफ़ होकर रह गया। उसके बाद हमने तत्तापानी का सेक्टर दोबारा से चूज़ किया, फिर हमने बटन सेक्टर में आए, मंडोल सेक्टर में, और ये छठी बार हम रियासत जम्मू कश्मीर के शहरियों को और बिलखुसूस बच्चों को खिराज अकीदत जो पेश करने जा रहे हैं वो तेतरी नोट मदारपुर सेक्टर में इस बार इंशाअल्लाह भरपूर तरीके से उनको खिराज पेश करेंगे। बिल्कुल नाज़रीन, जिस तरह सखावत साहब ने जिक्र भी किया कि इस दिन शजरकारी की जाती है और कश्मीरी बच्चों से जुल्म के साथ मंसूब किया जाता है उसको, बिलाशुबा शजरकारी ख़ुद एक अहमियत की हामिल चीज़ है और इससे कश्मीर के अंदर ग्रीनरी के अंदर मज़ीद इजाफा होता है, सरसब्ज़ और शादाब कश्मीर उभर कर सामने आता है। सखावत साहब, अब तक लोगों का रिस्पांस क्या रहा? आप मुख्तलिफ लोगों के पास अपना पैगाम लेकर गए होंगे, मुख्तलिफ स्कूल कॉलेज को आपने विज़िट किया होगा, कैसा रिस्पांस रखते हैं? बुनियादी तौर पर अगर रिस्पांस की बात की जाए तो बहुत अच्छा रिस्पांस आ रहा है
اور جیسا کہ حکومت آزاد جموں کشمیر 2019 اور 20 میں اس سلسلے کو ہم نے آغاز کیا، درمیان میں ہمیں کووڈ کا بھی سامنا کرنا پڑا، لیکن ہمارا یہ سلسلہ جو ہے وہ تسلسل کے ساتھ چل رہا ہے، اور لوگ سوشل میڈیا کے ذریعے، پیغامات کے ذریعے ان کو اس چیز کا احساس ہو رہا ہے۔ اور 2019 اور 20 میں جو ہماری تحریک پہ جو ہمارے بچے شہید ہوئے ہیں ان کے پورٹریٹ بھی آویزاں کرنے کے لیے ہم نے بھی اکٹھی کر رہے ہیں، جو بچے معذور ہو چکے ہیں ان کی تصاویر بھی اکٹھی کر کے ہم وہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ ہندوستان سیز فائر لائن کے دونوں طرف ہمارے جو کشمیری بچوں پہ بھی ظلم کر رہا ہے، اور دنیا جو ہے وہ ہماری اس موقف کی تائید بھی کرے اور ہماری حمایت بھی کرے۔ ہم ایک پرامن سرگرمی کر رہے ہیں، وہ شجرکاری کے ذریعے کر رہے ہیں، ہم دہشت گرد نہیں ہیں، ہم ایک پرامن سرگرمی یعنی ماحول کو بھی بہتری کا پیغام دیتے ہیں۔ مطلب آپ مثبت عمل کر رہے ہیں، شجرکاری کر رہے ہیں، اور ساتھ ایک مثبت پیغام دنیا تک پہنچانا آپ کا مقصد ہے۔ جی بالکل۔ اب تک اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس پلیٹ فارم سے لوگوں کا جو رسپانس ہے اس کا آپ نے ذکر کیا کہ مختلف جگہوں پر لوگوں نے آپ کو اپریشیٹ کیا، حکومتی سطح پر آپ نے جس طرح اس کا بھی ذکر کیا کہ اس دن کو ایک بار بنایا بھی گیا، پھر کیا رکاوٹیں حائل تھی کہ اس کو مزید جاری نہ رکھا؟ بنیادی طور پہ اگر دیکھا جائے تو لیک آف انٹرسٹ ہے آزاد کشمیر کے اندر۔ الیکشن 2021 میں یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بنی، جس کے پرائم منسٹر عبدالقیوم نیازی تھے، ان کو بھی میں نے لیٹر لکھا، اور اسی طرح جیسے کہ پریویس طور پہ بھی ان کے بعد تنویر الیاس آئے، ان تک بھی یہ پیغام پہنچانے کی کوشش کی، اور ابھی جو تیسرے وزیر اعظم میں چودھری انوار اللہ، اور ان تک بھی یہ پیغام پہنچایا کہ اس ڈے کو نیشنل ڈے کا درجہ دیں، اور آپ پاکستان کے وزیر اعظم کو بھی لکھیں، گلگت بلتستان کے جو چیف منسٹر ہیں ان کو بھی لکھیں، اور یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری کو بھی ہم نے اپروچ کرنے کی کوشش کی اسی طرح سے کہ لیٹر لکھ کے، اور اسی طرح جو OIC کے سیکرٹری ہیں، تاکہ جموں کشمیر کی جانب دنیا کی توجہ مبذول ہو کہ ہم ایک پرامن سرگرمی کر رہے ہیں۔ اور اس میں یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ آزاد جموں کشمیر میں ایک لبریشن سیل قائم کیا گیا تھا جو سردار عبدالقیوم نیازی کے دور میں، جس میں بھرتیاں بھی ہوئیں، بعد ازاں انہی کے دور میں یہ ہوا کہ سیاسی بھرتیوں کا خاتمہ کر کے اس کو لبریشن کمیشن کا درجہ دیا گیا۔ پھر آنے والی حکومت نے لبریشن کمیشن کی صورت میں ابھی تک کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی، ہمارا ڈائس پورا خالی ہے، ہمارے پاس ایک چینل تک موجود نہیں ہے، سیٹلائٹ چینل، کہ ہم دنیا تک اپنے آپ کو کیسے پریزنٹ کر سکیں۔ تو ہم چاہ رہے ہیں کہ ریاستی سطح پر اس پہ کوششیں ہونی چاہیے، بالخصوص تحریک آزادی کا کام جو ہے اجاگر کرنا وہ لبریشن کمیشن کا ہے، وہاں پہ چیزیں ہونی چاہیے۔ اسی طرح وزارت خارجہ میں نوٹس بنائے جائیں، کچھ اس طرف ایکٹیویٹی ہو۔ آج دنیا کی سب سے بڑی منڈی جو ہے وہ ٹویٹر ہے، ٹویٹر پہ ہیش ٹیگ دیے جائیں، ٹرینڈنگ کی جائے، تاکہ دنیا کی جو توجہ ہے وہ جموں کشمیر میں مظالم کی طرف بڑھ سکے۔ جی بالکل سخاوت صاحب، جس طرح آپ کا یہ ڈے ہے جو ریڈ ٹو گرین جموں کشمیر، یہ بلا شبہ ایک پازیٹیو ایکٹیویٹی ہے، اس جانب باقی لوگوں کو، عام شہریوں کو بھی اس جانب توجہ دینی چاہیے، اور جو 4 جنوری کو یہ دن بنایا جا رہا ہے، ہم اس پلیٹ فارم سے لوگوں سے گزارش کریں گے اس جانب توجہ دیں، اور بلا شبہ اس سے نہ صرف مسئلہ کشمیر اجاگر ہوگا بلکہ کشمیر کے سرسبز اور شاداب ہونے میں بھی یہ دن اہم کردار ادا کرے گا۔ سخاوت صاحب، آخر پہ ہمارے اس پلیٹ فارم کی وجہ سے آپ کو پیغام اگر دینا چاہتے ہوں؟ حجیرہ ٹی وی کے توسط سے میں سب سے پہلے تو پیغام دینا چاہوں گا وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر جو اس ریاست کے انتظامی سربراہ ہیں اور آئینی سربراہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری ہیں، ان سے یہ میری گزارش ہے کہ ہنگامی بنیادوں پہ نوٹیفائی کیا جائے 4 جنوری 2024 کو ریاستی سطح پہ اور سرکاری سطح پہ کشمیری چلڈرن ڈے منایا جائے، اور موسم بہار کی شجر کاری مہم جو ہے وہ نہ صرف کشمیری بچوں کے نام منسوخ کی جائے بلکہ ریڈ ٹو گرین جموں کشمیر کی اس بار جو کال ہے مظلوم فلسطینی بچے جو ہیں ان کو بھی ہم یاد کریں گے اور ان کے نام منسوخ کی جائے۔ اور میری ہر شہری جو ریاست جموں کشمیر کا شہری ہے، پاکستان کا شہری ہے اور دنیا میں کشمیریوں کی آزادی اور فلسطینیوں کی آزادی پہ یقین رکھنے والا ہے، اس سے یہ گزارش ہے کہ اس قرائے ارض پر اپنے اپنے حصے کا ایک پودا ضرور لگائیں، اور 4 جنوری کو کشمیری جو آزاد جموں کشمیر کے شہری ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ میکسیمم آپ اس ایکٹیویٹی کا حصہ بنیں اور قومی درخت چنار کے پودے لگا کر ریاست جموں کشمیر کے شہریوں کو بھی اور بالخصوص بچوں کو، وہ تمام کشمیری بچے جنہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، وہ تمام کشمیری بچے جو فلسطین میں جنہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا، ان کو خراج عقیدت پیش کریں۔
جی بالکل ناظرین، 4 جنوری کو آپ اپنے ہاتھ سے ایک پودا لگا کر، بالخصوص کشمیر کا جو درخت ہے، جو قومی درخت ہے چنار، اس کا درخت لگا کر اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں۔ بلا شبہ ماحولیاتی اور موسمیاتی تبدیلی اس چیز کی ڈیمانڈ کر رہی ہے کہ آپ درخت مزید لگائے جائیں، اور اگر ساتھ ساتھ درخت لگانے کے مسئلہ کشمیر بھی اجاگر ہو رہا ہو اور وہ کشمیری شہداء کے نام ہو، تو یہ سونے پر سہاگے کی مترادف بات ہے۔ سخاوت صاحب، آپ بہت اچھی ایکٹیویٹی کر رہے ہیں، ایک مثبت ایکٹیویٹی کر رہے ہیں، آپ کو ہم اپنے پلیٹ فارم سے خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اسٹوڈیو میں تشریف لائے، بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین، کسی نئے پروگرام کے ساتھ، کسی نئے ایشو کے ساتھ آپ کے سامنے ایک بار پھر حاضر خدمت ہوں گے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔